السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، میں ہوں شیخ امتیاز اور آپ دیکھ رہے ہیں نالج شیخ۔ ناظرین، آج کی ویڈیو کے اندر نیا گھر لینے کا بہت ہی مجرب اور طاقتور عمل لے کر حاضر ہوا ہو۔ ناظرین، آج کئی لوگ گھر کے حوالے سے پریشان ہیں۔ جو کرائے کے مکان میں رہتے ہیں ان لوگوں کو پتا ہے کہ کتنی مشکلیں اٹھانی پڑتی ہیں۔ ہر انسان کی تمنا ہوتی ہے کہ خود کا گھر ہو، اس لیے انسان کئی الگ الگ شہر میں جا کر دن رات محنت کرتا ہے تاکہ وہ اپنا خود کا مکان لے سکے۔ کئی لوگ اپنے شہر میں رہ کر بھی دن رات محنت کرتے ہیں تاکہ وہ اپنا خود کا مکان لے سکے، مگر ہوتا یہی ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ چاہے۔ کئی لوگ جو ہے مکان بھی لے لیتے ہیں مگر اس مکان میں سکون نہیں ہوتا۔ تو ناظرین، اگر مکان بھی ہو اگر سکون نہ ہو تو پھر وہ خود کا مکان بھی کوئی فائدہ نہیں دیتا۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ اگر خود کا مکان ہو تو وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہو، اور یقیناً آج کا جو وظیفہ ہے وہ اگر آپ نے کرنے کی عادت بنا لی تو انشاءاللہ تعالی جلد سے جلد آپ کے ہاتھوں میں اتنی دولت آ جائے گی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے کرم سے آپ جو ہے اپنا خود کا مکان بھی بنائے گے اور اس کے اندر سکون اور راحت بھی ہوگی۔ ناظرین، تو آپ کو جو ہے عمل کس طریقے سے کرنا ہے بہت ہی آسان ہے، تو آپ اس ویڈیو کو پورا دیکھیں، اور اس عمل کو بتانے سے پہلے ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر کرنا بالکل نہ بھولیں۔ اللہ تبارک و تعالی جتنے بھی لوگ مکان کے حوالے سے پریشان ہیں اللہ ان سب کو اپنا خود کا مکان عطا فرمائے، اور رزق جو ہے اللہ تبارک و تعالی اتنا عطا فرمائے کہ ان کی ساری پریشانی دور ہو جائے، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، کومنٹ باکس میں آمین ضرور لکھ دے۔ ناظرین، اب آئیے عمل کی طرف بڑھتے ہیں۔ عمل کا جو طریقہ ہے وہ یہ ہے کہ طریقہ یہ ہے کہ آپ کو رات میں سونے سے پہلے اور صبح میں اٹھنے کے بعد آپ کو دن میں دو مرتبہ آپ کو یہ عمل کرنا ہے۔ جب رات میں سونے لگے تو سونے سے پہلے باوضو رہے، اس کے بعد آپ کو 313 مرتبہ یہ عمل کرنا ہے۔ اول آخر آپ درود شریف پڑھ لے، 3 مرتبہ پڑھے، 7 مرتبہ یا 11 مرتبہ درود شریف اول آخر ضرور پڑھ لے۔ اس کے بعد آپ کو 313 مرتبہ یا رب یا باسط یا رب العالمین یہ آپ کو پڑھ لینا ہے، اور پھر آپ جو ہے رات میں پڑھ کر سو جائے، صبح اٹھنے کے بعد پھر یہی عمل کرے۔ انشاءاللہ تعالی اگر آپ نے اس عمل کو زندگی کا معمول بنا لیا تو انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی آپ کو اتنی دولت سے نوازے گا کہ آپ جو ہے اپنا خود کا مکان بھی انشاءاللہ لے پائے گے۔ تو یہ عمل بہت ہی مجرب ہے، آزمودہ ہے، اس عمل کو نہ چھوڑے، ضرور کرے۔ تو بس آج کل اتنا ہی، ویڈیو کو لائک ضرور کر دے اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر کے ثواب کے مستحق بنے۔ السلام علیکم، خدا حافظ۔